أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في الاستسقاء. انتهينا من النجوم ها؟ طيب. باب ما جاء تسمى باب هي. شوفوا الأبواب القادمة كلها كلها الحين وصلنا تقريبا باب كم 25 ولا 30 30 30 باب يعني 29 خلصنا الآن 30 باب كلها في بيان بعد الأبواب الخمسة الأولى الأبواب الخمسة الأولى تعتبر مقدمة تأصيلية في التوحيد شروع كي 4 5 بابوں کے على یہ جو 5 باب ہیں اس کے بعد یہ توحید کا جو ہے جڑ اور بنیاد کا مقدمہ ہے ثم بدا بعد باب تفسیر التوحید بدا بباب الرقیہ پھر تفسیر اور توحید کی وضاحت کرنے کے بعد یعنی اس کی بنیاد رکھنے کے بعد رقیہ اور جھاڑ پھونک کا باب بیان کیا بعد 62 باب اس کے بعد پھر 62 باب ہیں کل هذه الابواب فی بیان ضد التوحید اور بعد کے ابواب توحید کے ضد میں جو چیزیں ہیں وہ بتاتے ہیں الرقى التمائم جھاڑ پھونک تعویذ گنڈا التبرك الذبح النذر الى ان اتى الان السحر التنجيم التطير كلها ضد التوحید یعنی جو چیزیں توحید کے اپوزٹ ہیں اب جو جڑ اور بنیاد رکھنے کے بعد کتاب میں اس کو بیان کر رہے ہیں ففسره بضده وبضدها تتميز الاشياء تفسير کی بنیاد اور تفسیر کو سمجھانے کے بعد توحید کی بنیاد اور توحید کو سمجھانے کے بعد اب اس کی اپوزٹ شرک اور شرک کی قسموں کو بیان کر کے وہ سمجھا رہے ہیں کیونکہ چیزوں کو اس کی اپوزٹ سے پہچانا جاتا ہے هنا الان بالاستسقاء بالانواع یہاں اب دیکھیے کہ ستاروں سے بارش حاصل کرنے کا معاملہ الباب اللي قبله في التنجيم وهذا له علاقه فيه پہلا باب علم نجوم کے بارے میں ہے اور اس کا بھی اسی سے تعلق ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ اور تم اپنی کمائی کی جگہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے ہو اور امام ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے امت میں جاہلیت کے 4 کام ایسے ہیں جنہیں وہ نہیں چھوڑیں گے حسب و نسب اور خاندانی شرف و فضیلت شرف و فضیلت پر فخر کرنا دوسروں کے نسب و خاندان میں عیب اور نقص نکالنا اور تانہ زنی کرنا تاروں کے اثر سے بارش ہونے کا عقیدہ رکھنا اور نوحہ یعنی کسی کے مرنے کے بعد رونا پیٹنا اور فرمایا نوحہ کرنے والی اگر مرنے سے پہلے توبہ نہ کرے تو قیامت کے دن اسے گندھک کا کرتا اور خارش ممتلا کر دینے والی درع پہنا کر کھڑا کیا جائے گا ایک اور جگہ زید بن خالد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر ایک ایسی رات کو ہمیں صبح کی نماز پڑھائی جس میں بارش ہو چکی تھی جب آپ نے سلام پھیرا تو لوگوں کی طرح متوجہ ہو کر فرمانے لگے کیا تم جانتے ہو کہ اللہ نے کیا ارشاد فرمایا صحابہ نے کہا اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میرے بندوں میں کچھ مومن ہوئے ہیں اور کچھ کافر جس نے کہا ہم پر اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے بارش ہوئی ہے وہ مجھ پر ایمان لایا اور جس نے کہا ہم پر یہ بارش فلاں نچھتر یعنی ستاروں کے اثر سے ہوئی ہے وہ میرا منکر ہوا اور تاروں کی تاثیر پر ایمان لایا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی اسی طرح کی روایت ہے جس میں یہ ہے کہ بعض کہتے ہیں کہ فلاں فلاں نچھتر ستارہ یعنی مفید ثابت ہوا تو ان کی تردید میں اللہ نے آیات نازل فرما دی مجھے تاروں کی منازل کی قسم ہے اگر تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے کہ بے شک یہ قرآن بلند رتبے والا ہے جو لوح محفوظ میں لکھا ہوا ہے اسے وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کیا گیا ہے تو پھر کیا تم اس کلام سے بے اعتنائی اور بے مروتی کرتے ہو اور اپنا وظیفہ یہ بناتے ہو کہ تم اسے جھٹلاتے ہو هذا الباب علاقته بالباب الذي قبله وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون الله هو الرزاق وهو الذي منه المطر فلماذا تقولون مطرنا بنجم كذا أو نوء كذا فيربطون نزول المطر بالنجم
یہ باب اس سے پہلے جو باب ہے اس سے تعلق اس طرح سے ہے کہ جب بارش ہوتی تھی تو کہتے کہ ہم فلاں نچھتر کی وجہ سے بارش برسائے گئے، فلاں نچھتر کی وجہ سے بارش ہوئی، تو اس سے منع کیا گیا کہ یہ عقیدہ درست نہیں ہے۔ تو اسی کی یہاں برس ہے کہ بحث ہو رہی ہے کہ تمہاری روزی تو آسمان میں لکھی ہوئی ہے، تو بارش کو ان نچھتروں سے کو جوڑتے ہو؟ فلما التفت النبی بعد صلاة الفجر قال هل تدرون ماذا قال ربكم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد متوجہ ہوئے اور پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے رب نے کیا کہا ہے؟ قال اللہ ورسوله اعلم، صحابہ نے کہا اللہ اور اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں۔ قال قد اصبح من عبادی مؤمن بی وکافر، آپ نے فرمایا کہ آج میرے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آج میرے بہت سے بندوں نے مومن ہو کر صبح کی اور بعض بندوں نے کافر ہو کر صبح کی۔ لماذا، کیوں ایسا؟ مربوط بالقول المبنی على الاعتقاد، انہوں نے ایسی باتیں کی کہ ان کی بات ان کے عقیدے سے جڑی ہوئی تھی۔ فاما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، جس نے یہ کہا کہ ہم اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے بارش برسائے گئے تو انہوں نے مجھ پر ایمان رکھا اور ان ستاروں پر کفر کیا۔ ومن قال مطرنا بنوع كذا وكذا فهذا كافر بي مؤمن بالكوكب، اي نسب الرزق الى الكوكب، اور جس نے یہ کہا کہ ہم بارش کے، ہم نچھتروں کی اور ستاروں کی وجہ سے بارش برسائے گئے، تو وہ اللہ نے کہا کہ اس نے میرے ساتھ کفر کیا اور ستاروں پر ایمان رکھا، گویا اس نے بارش کے نزول کو ان نچھتروں اور ستاروں سے جوڑ دیا، جو کہ یہ شرک ہے۔ ماذا نقول اذا نزل المطر، جب بارش نازل ہو تو ہم کیا کہیں؟ جواب، جواب دیجیے، مطرنا بفضل اللہ ورحمته، اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہم پر بارش نازل ہوئی، هذا الجواب، یہی جواب ہے، بس بس توحید، اور یہی توحید ہے۔ لا تربط شيء باحد، ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتين، کسی چیز کو لوگوں سے مت جوڑیے، اللہ تعالی روزی دینے والا ہے، وہی مضبوط طاقت والا ہے۔ فبماذا ربطنا نزول المطر، ہم نے بارش کے نزول کو کس چیز سے مربوط کر دیا، جوڑ دیا؟ لا بالرياح الشمالية ولا بالمنخفض الجوي ولا بموجة باردة ولا بالتقاء كتلتين ساخنة وباردة، إذا أراد الله وإن كانت السماء صافية جمع الله الماء ونزل، نہ تو ہم اس کو شمالی ہواؤں سے جوڑتے ہیں، نہ تو ہم جو ہے بدلیوں سے، اور نہ موسم کی تبدیلی سے، نہ اس سے، اس سے کچھ نہیں، ہمارا عقیدہ ہے آسمان بھرے صاف ہو، جب اللہ بارش برسانا چاہتا ہے تو بارش برساتا ہے۔ ممکن اسباب، ہاں اسباب ہو سکتے ہیں کہ بھائی فلاں وجہ سے بارش ہوئی، لیکن برساتا اللہ تعالیٰ ہے۔ لا نلقی دراسة المناخ، هو علم، ہم اس میں، المناخ، ما تعرف دراسة المناخات، الجغرافيا، ايوه يدرسون المناخ، هذه كتلة كذا وهذه كتلة كذا، ايوه اصحاب الموسم، لذلك يتنبؤون، يتكلمون عن امطار ستأتي غدا، سيأتي فيضان، سيأتي اعصار، لكن ماذا نقول نحن؟ نحن ندرس هذه الاشياء ونقول بايه؟ بمشيئة الله سوف تنزل الامطار، ان اراد الله سوف تأتي عاصفة، ان قدر الله، فلا بد نربط الامر بالله، ولذلك كثير من الاخبار نسمعهم امطار كثيره ستاتي ولا ياتي شيء، ياتي رياح وغبار، ہم اس کو جغرافیائی حالت سے اور ان چیزوں سے نہیں جوڑتے کہ یہاں موسم گیا، یہاں گیا تو بارش ہو گئی، یہاں ٹھیک ہے وہ سب بیان کیے جائیں، لیکن ان کو ہم اصل کبھی نہیں کہیں گے، ہم یہی کہیں گے کہ جو بھی حالات جغرافیہ کی، موسم کی، یہ موسم وبھاگ والے بیان کرتے ہیں وہ کریں، لیکن ان کو ہم بارش کا سبب نہیں مانتے، بارش کا سبب ویدر فورکاسٹ طقس، ہاں موسم کی جانکاری، اے جمیل وصل، ویدر فورکاسٹ هذا المناخ الطقس، جزاك الله خير، یہ جو موسم کی جانکاری دیتے ہیں موسم وبھاگ والے،
उससे हम बारिश को नहीं जोड़ेंगे, हाँ उनकी खबर है सुन लेंगे, लेकिन बारिश को अल्लाह के फजल और रहमत से जोड़ेंगे। ولذلك لا يعلم نزول المطر الا الله من الخمس علم الغيب المطر ما في الارحام ما في غدر متى تقوم الساعه هذه علوم غيبيه فبعض الناس اليوم في الاخبار وغدا سياتي مطر لا باذن الله بمشيئه الله ولذلك هذا المقرر حتى في الاخبار عندنا في السعوديه هكذا اذا قرا الطقس واحوال الجو والنشره الجويه سيتكلم عن هذا ويقول بمشيئه الله جیسے بارش ہوتی ہے تو موسم کی جانکاری دیتے ہیں حالات کو بیان کریں گے شمالی اور جنوبی ہواؤں کا ذکر کریں گے تو جو اللہ پر ایمان رکھنے والے ان چیزوں کو بیان کر کے کہیں گے کہ اللہ کی اجازت سے انشاءاللہ کل بارش ہوگی اس طرح کے حالات ہیں لیکن جو انہی چیزوں پر بھروسہ کر لیں اور یقین کے ساتھ کہیں کہ کل بارش ہوگی یہ چیزیں غلط ہیں درست نہیں ہیں هذه الاجهزه الكذابه الغبيه هذه الاجهزه والبرامج الكذابه الغبيه یہ اس میں جو جھوٹے اور کم عقل والے پروگرام ہیں اور جو چیزیں اس میں موجود ہیں فتجدها تقول اشياء آپ دیکھیں کہ اس میں بہت ساری چیزیں ایسی پائیں گے هذا يقول الان علينا مطر یہ اس میں جو پروگرام سیٹ ہے وہ بتائے گا کہ اب ہمارے یہاں بارش ہو رہی ہے کذاب جھوٹا ہے وہ يتوقعون ہاں بارش کی توقع رکھی جا سکتی ہے ولكن لله الامر من قبل ومن بعد الغيب لا تتكلم وتقول سيكون كذا قل باذن الله نتوقع كذا مثل دراسه الكسوف والخسوف صحيح وعلم ولكن باذن الله قد وقد لیکن اس کو یقین سے اس سے جوڑا نہیں جائے گا پہلے اور بعد کا علم اللہ کے پاس ہے جیسے سورج گرہن کی خبر دیں گے چاند گرہن کی دیں گے تو کب ہوگا گرہن اس کا علم اللہ کے پاس ہے لیکن یہ ایک تخمینہ اور ایک قیاس اور کچھ جغرافیائی معلومات لے کر کے صرف بتا دیتے ہیں تو بس اتنا وہ کر سکتے ہیں الباب اللي بعده